أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورہ نساء آیت نمبر 44 کا ترجمہ. ألم ترى کیا نہیں دیکھا تم نے إلى الذين أوتوا ان لوگوں کو جنہیں دیا گیا تھا نصيبا من الكتاب کچھ حصہ کتاب الہی میں سے يشترون الضلالة کہ خریدتے ہیں وہ گمراہی ويريدون اور چاہتے ہیں ان تضلوا السبيل کہ بھٹک جاؤ تم بھی رستے سے. استغفر اللہ. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل. استغفر اللہ. تم نے ان لوگوں کو بھی دیکھا جنہیں کتاب کے علم کا کچھ حصہ دیا گیا ہے, وہ خود ضلالت کے خریدار بنے ہوئے ہیں اور چاہتی ہیں کہ تم بھی راہ گم کر دو. استغفر اللہ. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آمين. من شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. آمين. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. آمين. الحمد لله على كل حال. آمين. يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم. يا الله ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما. آمین. ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وآہل بیتہ اجمعین. آمین. جزاک اللہ. 14 رمضان سن 2017. اللہ اکبر.